أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز فجر کے بعد درس کا جو سلسلہ جاری ہے اس میں ہم لوگ رمضان کے مختلف مسائل یا رمضان کی مختلف عبادتوں سے متعلق مسائل سنتے آ رہے ہیں. کل ہم نے سنا کہ روزہ کن لوگوں پہ فرض ہوتا ہے. آج ہم بات کریں گے کہ وہ لوگ جن کو روزے سے چھوٹ دی گئی ہے، تو کون لوگ ہیں جن کو چھوٹ دی گئی ہے، اور جن کو چھوٹ دی گئی ہے کیا وہ کلی طور پہ چھوٹ ہے، یا پھر یہ کہ روزے کے بدلے میں انہیں کچھ اور کرنا پڑے گا. کل کے درس میں میں نے آپ کے سامنے یہ بات بتائی کہ دو لوگ ایسے ہیں جنہیں اسلامی شریعت نے روزوں سے چھوٹ دی ہے اور ان کو اس کے بدلے میں کچھ نہیں کرنا. ایک تو پاگل آدمی جس کا ذہنی توازن صحیح نہیں ہے، اور دوسرا وہ بچہ جو ابھی بلوغت کو نہیں پہنچا ہے. یہ دونوں کے دونوں ایسے ہیں کہ ان پر شریعت اسلامیہ کے احکام لاگو ہی نہیں ہوتے، یعنی یہ مکلف ہی نہیں ہوتے. جب یہ مکلف ہیں ہی نہیں تو پھر روزہ بھی ان پر جو ہے واجب نہیں ہوتا. اگر یہ لوگ رہ جاتے ہیں روزہ تو الحمدللہ، اور روزے کے احکام کی پابندی کر لیتے ہیں تو بہت خوشی کی بات ہے. لیکن اگر یہ نہیں کر سکتے تو اسلامی شریعت کی نظر میں نہ ان پر قضا ہے، نہ فدیہ ہے، اور نہ ہی انہیں اپنی طرف سے کچھ اور دوبارہ کرنے کی ضرورت ہے. معاف ہے ان دونوں کے لیے. ایک ہے پاگل آدمی اور دوسرا ہے چھوٹا بچہ جو بلوغت کی عمر کو نہ پہنچا ہو، بڑا نہ ہوا ہو. یہ دو جو ہے ایسے لوگ ہیں جن کو اسلامی شریعت نے پوری طریقے سے مستثنا کیا ہے، یعنی ان پر روزہ فرض ہی نہیں ہے. یہ دو لوگ ہیں. ان کے علاوہ کل کے درسی میں میں نے یہ بھی بات بتائی آپ کے سامنے کہ سات قسم کے لوگ ایسے ہیں، سات قسم کے لوگ ایسے ہیں جن کو روزے کے سلسلے میں چھوٹ دی گئی، روزے کے سلسلے میں چھوٹ دی گئی ہے. اب چھوٹ دینے کے بعد یا تو ان میں سے بعض کو کہا گیا ہے کہ یہ بعد کے دنوں میں قضا کریں گے، روزے کی قضا کریں گے، یعنی رمضان میں نہیں رہ سکے تو جتنے روزے چھوٹے یا چھوڑیں گے اتنے روزوں کو عام دنوں میں رکھ لیں گے، قضا کریں گے. یا پھر ان میں سے بعض لوگوں کے متعلق یہ حکم ہے کہ یہ فدیہ دیں گے، اور فدیہ کا مطلب یہ ہے کہ روزہ نہیں رکھا ہے، آئندہ بھی روزہ نہیں رکھیں گے، روزے کے بدلے میں فدیہ کے طور پر کچھ جو ہے کھانا کھلا دیا کریں گے. یہ دونوں قسم کے لوگ ہیں، سات قسم کے جو لوگ ہیں ان میں دونوں قسم کے ہیں. میں آپ کے سامنے پہلے ان لوگوں کا ذکر کرتا ہوں جن کے بارے میں یہ بات ہے کہ وہ فدیہ دے دیں گے، وہ کھانا کھلا دیں گے، ان کا ذکر کروں گا. پھر اس کے بعد ان کا ذکر کروں گا جن کو روزے کی قضا کرنی ہے، اور پھر اس کے بعد ان کا ذکر کروں گا جن کے بارے میں علماء کے درمیان اختلاف ہے کہ وہ قضا کریں گے یا فدیہ دیں گے یا دونوں کے دونوں کام کریں گے.
روزے کا بدیل جو ہے وہ دو چیزیں، ایک ہے قضا یعنی دوبارہ روزہ رکھنا، اور دوسری چیز ہے فدیہ یعنی روزہ وغیرہ رکھنا نہیں ہے، کھانا کھلا دینا ہے. اب اس اعتبار سے تین کیٹیگری ہمارے پاس بنتی ہیں، سات لوگوں میں سے تین کیٹیگری بنتی ہیں. ایک وہ جو کھانا کھلائیں گے فدیہ دیں گے، اور دوسرے وہ جو روزے کی قضا کریں گے، اور تیسرے وہ جن کے بارے میں اختلاف ہے کہ وہ قضا کریں گے یا فدیہ دیں گے یا دونوں کے دونوں کریں گے. اسی حساب سے مسائل کو یاد رکھنے میں ہمیں آسانی ہوگی. تو ہم بات کرتے ہیں سب سے پہلے ان کے بارے میں جن کے اوپر فدیہ لاگو ہوتا ہے، یعنی وہ روزہ نہیں رکھ سکتے، روزہ چھوڑ سکتے ہیں، اور روزہ چھوڑنے کے بعد آگے جا کر وہ فدیہ دے سکتے ہیں. فدیہ کے احکام میں آئندہ بتاؤں گا، لیکن فدیہ جن پر واجب ہوتا ہے، ان میں سب سے پہلا شخص جس پر فدیہ واجب ہوتا ہے وہ ہے بوڑھا آدمی یا بوڑھی عورت. درازی عمر کی وجہ سے، عمر کی زیادتی کی وجہ سے جسم اتنا کمزور ہو جائے کہ جسم کے اندر روزہ رکھنے کی طاقت نہیں. اور کل میں یہ بات بتا چکا ہوں کہ ان دو چیزوں میں فرق کرنا ضروری ہے کہ کچھ لوگوں کو بھوک لگتی ہے جس کو ان کو برداشت کرنا چاہیے، لیکن کچھ لوگوں کو بھوک بھی لگتی ہے تو ایسی کہ وہ برداشت نہیں کر سکتے، بیمار ہو جائیں گے. کچھ اور جیسے بہت سارے لوگ ہیں وقت پر کھانا نہ کھائیں تو ان کا بی پی اوپر نیچے ہونے لگتا ہے، طبیعت خراب ہونے لگتی ہے، بہت کچھ ہوتا ہے. تو یہ جو ہے زیادتی عمر کی وجہ سے اگر اس مرحلے میں پہنچ جائیں جہاں ان کا جسم روزے کا متحمل نہیں، روزے کی استطاعت نہیں رکھتا ہے، تو ایسے لوگوں کے لیے قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينَ. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے لکھا ہے، کہا ہے کہ بوڑھا آدمی اور بوڑھی عورت اگر روزہ رکھنے کی طاقت نہ رکھتے ہوں، روزہ رکھنے کی طاقت نہ رکھتے ہوں، جو کہ اس آیت کی تفسیر میں ایک رائے ہے کہ اس آیت کا معنی ہی یہ ہے کہ وہ لوگ جو روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رکھتے ہیں تو ان کو کیا کرنا چاہیے؟ کہا طعام مسکین، ایک مسکین کا کھانا کھلا دینا چاہیے، یعنی ایک روزے کے بدلے میں ایک مسکین کو کھانا کھلا دینا چاہیے. یہ ہے سب سے پہلا آدمی جس پر فدیہ واجب ہوتا ہے، جس کو چاہیے کہ وہ فدیہ دے دے، ایک آدمی. دوسرے نمبر پر جس پر فدیہ واجب ہوتا ہے وہ دوسرا آدمی ہے، سات لوگوں میں سے دوسرا آدمی، وہ ہے بیمار. اب یہاں بیمار دو قسم کے ہیں، اور بیمار حالانکہ سات میں سے ایک ہے لیکن بیمار دو قسم کے ہیں، تو ایک قسم کا بیمار فدیہ والا ہوتا ہے اور دوسرے قسم کا بیمار قضا کرنے والا ہوتا ہے. وہ بیمار جو فدیے والا ہے، یہ ایسا بیمار جسے ایسی بیماری لگی ہے کہ جس بیماری کی وجہ سے وہ روزہ رکھ نہیں سکتا، روزہ نہیں رکھ سکتا، اور ایسی بیماری ہے جو زندگی میں کبھی چھوٹنے کی عام طور پہ امید نہیں ہوتی، ایک مرتبہ لگ گیا تو ہمیشہ کا بیمار، یعنی اس کی امید نہیں ہے کہ وہ شفا یاب ہوگا. عام طور پر جوانی میں کم ایسا ہوتا ہے، لیکن بڑی عمر میں لگنے والی بیماریاں ایسی ہو سکتی ہیں کہ جن سے شفا پانے کی امید عام طور پہ کم ہوتی ہے، یعنی جو بیماریاں لگ جاتی ہیں تو پیچھا نہیں چھوڑتی ہیں. اگر آدمی ایسا کوئی بیمار ہے کہ جس بیماری کے چھوٹنے کا امکان نہیں ہے، تو اس کا حکم بھی اس بوڑھے آدمی کا حکم ہے، علی الذین یطیقون وعلی الذین یطیقون، جو لوگ روزہ رکھنے کی طاقت نہیں رکھتے ہیں ان کو بھی کیا کرنا چاہیے؟ ایک روزے کے بدلے میں ایک مسکین کو کھانا کھلا دینا چاہیے. یہ دو ہی لوگ ہیں جن کے بارے میں حتمی طور پہ کہا جائے گا کہ یہ فدیہ دے سکتے ہیں. اور اگر ہم سات لوگوں کا حساب کریں تو سات میں سے ڈیڑھ ہوئے، ایک بوڑھا آدمی اور بیماروں میں سے آدھا بیمار، یعنی وہ بیمار جس کی بیماری ہمیشہ کی بیماری ہے. اب باقی جو 5.5 لوگ ہیں، یعنی پانچ اور اس کے ساتھ ایک بیمار، ان کے مسائل پھر میں بتاؤں گا. تو دو آدمی یا ڈیڑھ آدمی کہیے، تین سات لوگوں میں سے ایسے لوگ ہیں جن کو روزہ نہ رکھ کر فدیہ دینے کی اسلامی شریعت چھوٹ دیتی ہے. میں یہاں ایک بات آپ کو بتانا چاہوں گا. دیکھیے اسلامی شریعت جو ہے بڑی ہی پیاری شریعت ہے، اس نے انسانوں کی ضرورتوں کا بڑا خیال رکھا ہے. اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی رخصتوں کو اپنائیں تو اللہ تعالیٰ کو اتنا ہی پسند آتا ہے جتنا عزیمت کے کاموں پہ عمل کرے بندہ، تو اللہ تعالیٰ کو خوشی ہوتی ہے.
یعنی آدمی مجاہدہ کرے، مقابلہ کر کے اور ڈٹ کے رہے، تو جتنا اللہ تعالیٰ کو بندہ پسند آتا ہے، اللہ کی دی ہوئی رخصت اور چھوٹ کو اپناتا ہے تو بھی اللہ تعالیٰ کو اتنا ہی پسند ہے. اس کا مطلب کیا ہوا؟ دیکھیے ایک بات میں آپ کو بتاؤں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام 63 سال کی عمر کو پہنچ گئے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی جو ہے کھانا نہیں کھلایا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو صحت مند رکھا تھا. آخر تک آپ کی صحت ایسی نہیں ہوئی، اتنے کمزور نہیں ہوئے کہ آپ کو فدیہ دینا پڑے. لیکن وہی اللہ کے نبی نے جن کو فدیے کی ضرورت ہے، اللہ کے نبی نے یہ ترغیب دلائی ہے کہ خامخواہ جسم پر زبردستی بوجھ ڈالنا نہیں چاہیے. اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو جسم کے اندر وہ قوت باقی نہیں رکھی ہے تو اللہ کی دی ہوئی رخصت کو بھی اپنائیے. ہمارے ہاں عام طور پر دونوں قسم کی باتیں ہوتی ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں جو بوڑھے، صرف عمر بڑی ہوتی ہے، طاقتور ہیں، چلتے پھرتے نظر آتے ہیں، اور حقیقت یہ کہ وہ اپنے آپ میں اندر طاقت رکھتے ہیں، لیکن وہ سمجھتے ہیں کہ بزرگی کی علامت یہ ہے کہ کھانا کھلا دینا چاہیے. یعنی وہ سمجھتے ہیں کہ اپنے آپ کے بزرگ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو ہے روزے نہ رکھیں. نہیں، ایسا نہیں ہے، کوئی علامت نہیں. میں نے جیسے کہا اللہ کے نبی آخر تک روزہ رکھتے رہے. اور وہیں دوسری صورت یہ ہے، ہم اور آپ کے لیے اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ اگر جسم میں طاقت نہیں ہے تو اسلام یہ بھی نہیں کہتا کہ آپ طاقت سے بڑھ کر اپنے آپ پہ بوجھ لا دیں. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ تعالیٰ ہر نفس کو اتنے ہی کا مکلف کرتا ہے جتنے کی اس کے پاس استطاعت ہے. تو آدمی کو زبردستی اپنے آپ پر جو ہے روزہ رکھ کر تکلیف میں ڈالنے والی عادت اسلام کی نظر میں پسندیدہ نہیں ہے، اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے. اب آئیے ہم بات کرتے ہیں ان لوگوں کی جن لوگوں پر روزہ قضا ہے، یعنی روزہ نہ رکھیں، روزہ نہ رکھ کر وہ قضا کرے. ان میں سے سب سے پہلے آتا ہے بیمار آدمی. وہ بیمار آدمی جو بیمار ہے اور بیماری کی وجہ سے روزہ نہیں رکھ پا رہا ہے، ایسی بیماری، یا تو آدمی مثال کے طور پر رات ہی سے بیمار ہے، یا صبح اٹھا ہے تو طبیعت اتنی خراب ہے کہ روزہ رکھنے میں اس کو جو ہے حرج ہے، یا کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ آدمی روزہ شروع کر چکا ہے، یعنی آدمی نے روزہ رکھ لیا ہے، دن چڑھنے کے بعد آدمی کو تکلیف ہو رہی ہے. اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ بیماری اگر روزہ رکھنے میں حرج بن رہی ہے، اگر بیماری روزہ رکھنے کی وجہ سے تکلیف کا سبب بن رہی ہے اور زیادہ تکلیف بڑھ رہی ہے، آدمی کو اسلامی شریعت کہتی ہے کہ آپ کو چھوٹ ہے، آپ روزہ چھوڑ سکتے ہیں. آپ کو چھوٹ ہے، آپ روزہ چھوڑ سکتے ہیں، چاہے آپ نے روزہ شروع کر لیا ہو یا نہیں کیا ہو، لیکن بیماری کی تکلیف اگر ہے تو آپ روزہ چھوڑ سکتے ہیں، لیکن اس کے بدلے میں آپ کو قضا کرنی پڑے گی. جتنے روزے آپ چھوڑتے ہیں اتنے روزے آپ کو بعد میں رکھنے پڑیں گے. رمضان کے بعد کبھی بھی آپ رکھ سکتے ہیں، کبھی بھی آپ رکھ سکتے ہیں. ایک مسئلہ. دوسرا، انہی سے ملتا جلتا ایک اور آدمی، وہ ہے مسافر. مسافر آدمی، جو آدمی سفر میں ہو، یا تو آدمی نے سفر شروع کر لیا، کئی دن کے سفر میں نکلا ہوا ہے، یا آدمی کو پتا ہے کہ آج دن میں 10 بجے 11 بجے مجھے سفر میں نکلنا ہے، یا آدمی سفر میں نکل چکا ہے، سفر میں نکلنے سے پہلے روزے کی حالت میں تھا، اچانک سفر میں نکل گیا، دوران سفر اسے محسوس ہو رہا ہے کہ روزے کی وجہ سے تکلیف ہو رہی ہے، اسلامی شریعت کہتی ہے سفر کی وجہ سے آدمی روزہ چھوڑ سکتا ہے. سفر کی وجہ سے آدمی روزہ چھوڑ سکتا ہے، اور روزہ چھوڑنے کی یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تو معاملہ یہ ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے موقع پر جب گئے، مکہ کے قریب پہنچے، قرآء الغمیم ایک جگہ کا نام ہے، اس مقام پر جب اللہ کے نبی پہنچے تو اللہ کے نبی کو پتا چلا کہ کچھ لوگوں کو روزے کی وجہ سے تکلیف محسوس ہو رہی ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، بالکل مغرب کا وقت قریب تھا، عصر کے بعد کا وقت ہے، مغرب سے قریب ہیں، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا، پیالہ منگوایا دودھ کا، اور اونٹنی پر بیٹھے بیٹھے آپ نے پیالہ پی کر اپنا روزہ چھوڑ دیا، روزہ توڑ دیا. پورا دن گزر چکا ہے، چند ایک گھنٹے بھر کا وقت ہوگا، تھوڑا وقت باقی رہ گیا ہے، عصر کے بعد کا وقت ہے، مغرب کے قریب ہے، لیکن جب اللہ کے نبی کو پتا چلا کہ روزے کی وجہ سے لوگوں کو حرج ہو رہا ہے، تکلیف ہو رہی، اللہ کے نبی کو معلوم تھا کہ خود نہیں کریں گے تو لوگ مانیں گے نہیں، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ توڑ دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بعد میں پتا چلا کہ کچھ لوگوں نے زبردستی تکلیف کے بعد بھی روزہ رکھ لیا ہے، اللہ کے نبی کے چھوٹ دینے کے بعد بھی روزہ نہیں چھوڑا ہے، تو اللہ کے نبی نے کہا اولئک العصاۃ، یہ نافرمان لوگ ہیں جنہوں نے میرا روزہ توڑنے کے بعد بھی روزہ نہیں توڑا ہے.
تو اسلامی شریعت میں یہ حکم ہے، دوسرا آدمی جو روزہ چھوڑ سکتا ہے، جسے روزے کی قضا کرنی چاہیے، وہ ہے مسافر. اور ان دونوں کا تذکرہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے کیا ہے. اللہ نے فرمایا فمن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ایام اخر، جو آدمی تم میں سے بیمار ہو یا سفر میں ہو تو اس کو چاہیے کہ وہ روزہ چھوڑ دے اور بعد میں گنتی پوری کر لے، جتنے دن کے روزے چھوڑا ہے اتنے دن کے روزے بعد میں پورا کر لے. اب یہاں ایک بات میں آپ کو یہاں پھر بتانا چاہوں گا کہ روزہ رکھنے یا چھوڑنے کے معاملے میں یہ آدمی کا اپنی ذاتی فیصلہ ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آدمی کو کوئی بیماری ہے، تکلیف ہے، لیکن اتنی نہیں کہ روزہ چھوڑنے کی نوبت آئے، آدمی روزہ رکھ لے سکتا ہے. اور سفر میں آدمی نکل رہا ہے، آدمی سوچتا ہے کہ سفر میں ایسی کوئی تکلیف نہیں، کوئی پریشانی نہیں، آرام سے بیٹھ کر جانا ہے، مجھے کوئی مشقت ہونے والی نہیں، روزہ رکھنا ہے، رکھ لے سکتا ہے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم لوگ نکلے فتح مکہ کے موقع پر کہہ رہے ہیں، ہم لوگ نکلے تو ہم میں سے کچھ لوگ روزے سے تھے اور کچھ لوگوں نے روزہ نہیں رکھا تھا. صحابہ میں کچھ لوگ روزے کی حالت میں اور کچھ لوگوں نے روزہ نہیں رکھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جابر کہتے ہیں کہ روزے دار نے روزہ چھوڑنے والے کو برا بھلا نہیں کہا اور روزہ چھوڑنے والے آدمی نے روزہ رکھنے والے کو برا بھلا نہیں کہا. ہر آدمی کی اپنی سہولت ہے. بہت سارے لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ بھئی اب رمضان میں اگر روزے چھوٹ گئے تو بعد میں روزے رکھنا مشکل ہو سکتا ہے، اس لیے مجھے اگر تکلیف نہیں ہے تو خامخواہ روزہ کیوں چھوڑوں، میں روزہ مکمل کر لیتا ہوں. بالکل کر سکتے ہیں. کب تک کر سکتے ہیں؟ جب تک روزہ رکھنے کی وجہ سے خامخواہ آپ حرج میں مبتلا نہ ہوں. لیکن اگر آپ سفر میں ہیں یا پھر آپ بیمار ہیں، اور ایسی بیماری نہیں کہ ہمیشہ کی یہ شفا مل سکتی ہے، لیکن پھر بھی آپ تکلیف اٹھا کے روزہ رکھ رہے ہیں، اتنا کہ آپ مشقت میں مبتلا ہو جا رہے ہیں، تو اسلامی شریعت آپ کو کہتی ہے کہ ایسا روزہ نہیں رکھنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں تھے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوران سفر دیکھا، قافلے کی شکل میں چلتے تھے، کچھ لوگ آگے کچھ لوگ پیچھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا، قافلے کے جو لوگ تھے یا دوسرے قافلے کے لوگ تھے جو بھی تھے، دیکھا کچھ لوگوں کی بھیڑ ایک جگہ اکٹھا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہنچے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا بات ہے، لوگ کیوں اکٹھا ہیں؟ تو لوگوں نے کہا اللہ کے نبی ایک روزے دار ہے اور روزے کی وجہ سے بالکل تھک کر گویا بیٹھ گیا ہے، اس وجہ سے لوگ ان کے اطراف اکٹھا ہو گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی نے کہا لیس من البر الصیام فی السفر، روزہ رکھنا سفر کی حالت میں کوئی نیکی کا کام نہیں ہے. کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ ایسی مشقت ایسی تکلیف کے ساتھ روزہ رکھنا کہ آدمی دوران سفر تھک کر بیٹھ جائے، پریشان ہو جائے، اتنی تکلیف اٹھا کر رکھنا کوئی نیکی کا کام نہیں ہے کہ آدمی جو ہے سفر میں روزہ رکھے اور حرج میں مبتلا ہو. یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی. آپ نے کہا کہ سفر میں روزہ رکھنا کوئی نیکی کا کام نہیں ہے. اس کا مطلب اہل علم نے یہی لکھا ہے دوسری احادیث کی روشنی میں کہ اگر روزہ رکھنے کی وجہ سے حرج میں مبتلا ہوتا ہے تو پھر اسے روزہ نہیں رکھنا چاہیے. یہ دو لوگ ہیں جن پر روزہ فرض ہوتا ہے، لیکن اگر وہ استطاعت نہیں رکھتے ہیں تو اسلامی شریعت کہتی ہے روزہ چھوڑ سکتے ہیں آپ، لیکن بعد میں آپ کو قضا کرنی پڑے گی. میں نے 7 لوگوں کا تذکرہ کیا تھا آپ کے سامنے، ان میں سے 3 لوگوں کا تذکرہ ہوا، 3 میں سے کہی ہے ڈیڑھ اور ڈیڑھ، یعنی بوڑھا آدمی اور ایسا بیمار جس کی شفا کی امید نہیں، یہ فدیہ دیں گے، اور آدھا وہ آدمی یعنی ایسا بیمار جس کی شفا کی امید ہے اور مسافر، یہ دونوں کے دونوں روزے کی قضا کریں گے. اور قضا کرنے والے مزید 2 لوگ ہیں، ان کا تذکرہ بھی آج ہی کر دیتا ہوں. یہ 2 لوگ کون ہیں؟ یہ 2 لوگ ہیں حاملہ عورت اور دودھ پلانے والی عورت. نہیں، ان کا مسئلہ ہم آئندہ ذکر کریں گے. وہ عورت جسے ماہانہ مجبوری ہو، خواتین کی مجبوری ہوتی ہے، اور ایسے ہی وہ عورت جس کے گھر میں ولادت ہوئی ہو، ولادت کے بعد بھی عورت کی ناپاکی کے ایام ہوتے ہیں، نفاس کے ایام کہتے ہیں. تو ماہانہ جو مجبوری کے ایام ہیں یا پھر یہ کہ نفاس کے ایام ہو، تو ایسی 2 عورتیں، دونوں قسم کی عورتیں بھی روزہ نہیں رکھ سکتی.
اور یہ عورتوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ ان کی عادت جو ہوتی ہے ماہانہ ایام کی، اس کا حساب ان کو رہتا ہے. اور نفاس کے سلسلے میں البتہ یہ مسئلہ میں بتانا چاہوں گا، ہمارے سماج میں ایک بات مشہور ہے کہ ولادت کے بعد 40 دن تک عورت نماز نہیں پڑھتی، یعنی 40 دن تک سمجھتی ہے کہ ناپاک رہتی ہے. نہیں، ایسا نہیں ہے مسئلہ. 40 دن تک یہ زیادہ سے زیادہ کی مدت ہے، ورنہ عورت ایسا بھی ممکن ہے کہ ایک ہی دن میں پاک ہو جائے یا 2 دن میں پاک ہو جائے، ایک ہفتے میں پاک ہو جائے. جب پاک ہو جائے گی وہاں سے وہ نفاس سے نکل گئی، وہ 40 دن تک انتظار کرنے والی بات نہیں ہے. ہاں اگر کوئی پاک نہ ہو تو پھر زیادہ سے زیادہ 40 دن تک وہ عورت نفاس کے ایام میں شمار کر سکتی ہے. 40 دن کے بعد پاک ہو نہ ہو، اس عورت کی جو ہے گویا پاکی کی مدت شروع ہو جاتی ہے. یہ مسئلہ ہے. اب وہ عورت جو ماہانہ مجبوری میں ہے یا وہ عورت جو نفاس کی حالت میں ہے، اب چاہے یہ پورا دن رہے یا دن کے کسی ایک حصے میں رہے، جیسے عورت نے روزے کی حالت میں روزہ رکھ لیا اور روزہ رکھ کر اس نے جو ہے رمضان شروع کیا، روزے کے دوران گھر میں ولادت ہو گئی، دن میں عورت روزے سے تھی مثال کے طور پہ، تو پھر وہ روزہ شمار نہیں کیا جائے گا. ماہانہ مجبوری کا مسئلہ بھی ایسا ہے کہ شام میں غروب آفتاب سے پہلے پہلے بھی اگر شروع ہو جاتی ہے مجبوری تو پھر اس روزے کا وہ شمار نہیں کرے گی. ایسی دو عورتوں کے بارے میں بھی حکم یہی ہے کہ یہ روزہ چھوڑ دیں گی، ان کے لیے جائز نہیں ہے کہ روزہ رکھیں. ہم نے جیسے کہا آپ کو، ہم نے آپ سے کہا کہ یہ جو دو لوگ جن کا ذکر ہم نے کیا، وہ چاہے تو روزہ رکھ بھی سکتے ہیں، چھوڑ بھی سکتے ہیں، مریض اور مسافر، بعد میں قضا کریں گے چھوڑیں تو. لیکن یہ دو جو عورتیں ہیں ان کو روزہ رکھنا جائز نہیں، ان کو روزہ رکھنا جائز نہیں ہے. ماہانہ مجبوری والی عورت یا جو ہے ولادت کے بعد ناپاکی کی حالت میں موجود عورت، یہ دونوں کے دونوں روزہ نہیں رکھ سکتی، البتہ بعد کے دنوں میں جا کر یہ قضا کر لیں گی. آپ دیکھیں صحیح مسلم کی روایت ہے، حضرت معاذہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے آ کر پوچھتی ہیں کہ کیا بات ہے کہ عورت اگر ماہانہ مجبوری میں ہوتی ہے تو اسے نماز قضا نہیں کرنی پڑتی ہے، روزہ قضا کرنا پڑتا ہے. حکم یہی ہے کہ ان ایام میں جو نماز چھوٹتی ہے عورت اس نماز کی قضا نہیں کرے گی، لیکن جو روزہ چھوٹتا ہے اس روزے کی قضا کرے گی. حضرت معاذہ آ کر حضرت عائشہ سے پوچھتی ہیں، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑا سادہ سا جواب دیا. انہوں نے یہ کہا کہ دیکھو، ہمارے زمانے میں یعنی اللہ کے نبی کے زمانے میں ہم نے بس اتنا دیکھا ہے کہ یہی حالت ہمیں بھی لگتی تھی، یعنی ہم بھی ناپاک ہوتی تھی تو ہمیں حکم دیا جاتا تھا کہ روزے کی قضا کریں، اور نماز کے سلسلے میں حکم نہیں دیا جاتا تھا، اس لیے ہم روزے کی قضا کرتی ہیں اور نماز کی قضا ہم نہیں کرتی ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ عورت جو ماہانہ مجبوری میں ہو یا نفاس کی مدت میں ہو، یہ دونوں قسم کی عورتیں بھی روزہ چھوڑ دیں گی، اور یہ ضروری ہے کہ چھوڑیں، ان کو اختیار نہیں روزہ رہنے کا، اور بعد میں چل کر یہ دونوں کی دونوں جو ہے روزے کی قضا کرے گی. آج کے درس میں ہم نے آپ کے سامنے جو ذکر کیا وہ یہ کہ جن 7 قسم کے لوگوں کو روزہ چھوڑنا چاہیے یا چھوڑنے کی ان میں سے بعض کو اجازت ہے، وہ 3 حصوں میں ہم نے بانٹے. ایک وہ جن کو روزہ چھوڑنے کا اختیار ہے اور اگر روزہ چھوڑتے ہیں تو وہ فدیہ دے دیں گے، ایک بوڑھا آدمی، دوسرا ایسا مریض جس کے شفا کی امید نہیں. دوسری قسم کے وہ لوگ جن کو روزہ چھوڑنا چاہیے یا چھوڑ سکتے ہیں اور بعد میں ان کو قضا کرنی پڑے گی، مسافر اور بیمار، ایسا بیمار جس کی بیماری کی شفا کی امید ہے، یہ دونوں رکھ بھی سکتے ہیں چھوڑ بھی سکتے ہیں اپنے اپنے حالات کے مطابق، لیکن اگر روزہ چھوڑ دیتے ہیں تو قضا کریں گے. اور ان کے ساتھ ساتھ وہ دو عورتیں، ماہانہ مجبوری والی نفاس والی عورتیں، یہ روزہ چھوڑیں گی لازمن، روزہ رکھ نہیں سکتی، بعد میں جا کر یہ روزے کی قضا کر لے گی. یہ دو قسم کے لوگ ہو گئے، ایک فدیے والے اور دوسرے جن پر قضا لازم ہے. اب باقی رہ گئی 2 قسم کی عورتیں، ایک ہے حاملہ عورت اور دوسری ہے دودھ پلانے والی عورت. ان کا کیا حکم ہے؟ اہل علم کے درمیان ان کے بارے میں اختلاف ہے کہ یہ روزہ رکھیں گی بعد میں قضا کریں گی یا یہ کہ فدیہ دیں گی. اس کی تفصیل کل کے درس میں آپ کے سامنے رکھوں گا. آج کے درس میں جتنی باتیں میں نے بیان کی اتنی باتوں پر اپنی گفتگو کو روکتے ہیں. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو ان احکام اور مسائل کو سن کر سمجھ کر یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنی زندگی میں جہاں ضرورت پڑے صحیح طریقے کے مطابق ان کو اپنانے کی ہم سب کو اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.